बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद जावेद आवान। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक शख्स का गुज़र किसी गांव से हुआ। उसने देखा कि वहाँ पे कुछ मुर्गियाँ दाना दुनका खा रही थीं। उन मुर्गियों के बच्चों के साथ एक ऐसा परिंदा मौजूद है जिसका ताल्लुक़ उन मुर्गियों से नहीं है। उसने मालूम करने पर कि ये मुर्गियाँ किसकी मलकियत हैं, वो उस शख्स के पास गया और उससे पूछा कि ये जो परिंदा है, ये जो आपकी मुर्गियों के साथ दाना दुनका खा रहा है, ये आपने कहाँ से लिया? उसने कहा, बूढ़े शख्स ने, कि जी मैं जंगल से गुज़र रहा था तो ये एक परिंदा मुझे ज़ख्मी हालत में मिला, जिसको मैं उठाकर लाया। उसको मैंने उसकी मरहम पट्टी की, उसकी देखभाल की और फिर मैंने उसको मुर्गियों के बच्चों के साथ छोड़ दिया। तो इसी तरीके से वो वहाँ मुर्गियों के साथ परवरिश पाने लग गया और इसी तरह वो बड़ा हो गया। वो मुसाफिर ने उस बूढ़े शख्स को कहा कि आप जितनी रकम लेना चाहें मुझे इसकी कीमत बता दें ताकि मैं इसको ख़रीद सकूं और मैं इसको लेना चाहता हूं। उस बूढ़े शख्स ने कहा कि आप मुझे एक बाइज़्ज़त शख्स नज़र आते हैं, अगर आपकी ज़रूरत का ये परिंदा है तो मैं आपको दे सकता हूँ। वो ये नहीं जानता था कि ये बच्चा तो शाहीन का बच्चा है। उस बूढ़े शख्स को इसका इल्म नहीं था, लेकिन उस मुसाफिर ने कहा कि ये परिंदा जो है इसका ताल्लुक़ मुर्गियों के साथ नहीं है, न जाने आपके पास ये कैसे आ गया। बहरहाल वो शख्स उस शाहीन के बच्चे को उठाकर ले आया अपने घर में और उसने परवरिश करनी शुरू की। जब थोड़ा सा बड़ा हो गया तो उसने रियलाइज़ कराने की कोशिश की उस शाहीन के बच्चे को कि तू मुर्गी नहीं है, तू शाहीन है, तेरी परवाज़ तो आसमानों तक है। तू इन मुर्गियों की तरह यहीं पे दाना दुनका क्यों चुग रहा है? वो शाहीन का बच्चा इस चीज़ को नहीं समझ पा रहा था और उसकी परवरिश उसी तरह मुर्गियों की तरह चौंकी हुई थी, तो वो उन्हीं मुर्गियों की तरह वो रहना पसंद करता था और ना वो उड़ता था, ना वो आगे पीछे कहीं दूर दराज जाता था। वो मुर्गियों की तरह अपने डरबे से निकलकर अपने घर की चारदीवारी तक महदूद रहता था। बिलाखिर उस शख्स ने उस शाहीन के बच्चे को मकान की छत से नीचे गिराना शुरू किया ताकि इसको उड़ना आ जाए, लेकिन वो न उड़ा और मुर्गियों की तरह उसने भी अपने परों को बंद करके वो नीचे ज़मीन पर आ गया। वो शख्स परेशान था और वो उसको शाहीन की जो कुव्वत है, शाहीन की जो परवाज़ है, वो उस परिंदे के अंदर पैदा करना चाहता था। बिलाखिर एक दफ़ा वो उसको पहाड़ की ऐसी चोटी पर ले गया जो बहुत बुलंद था। उसने वहाँ से उसको नीचे फेंक दिया। जब उस शाहीन के बच्चे ने देखा कि ज़मीन तो अभी बहुत दूर है, तो उसने अपने पर फड़फड़ाने शुरू किए, अपने परों पर जोर डाला और इस तरह उसने उड़ना शुरू कर दिया। बिलाखिर उसने देखा कि वो तो उड़ सकता है, वो तो आसमानों की बुलंदियों तक जा सकता है। तो वो उड़ते हुए उस शख्स के करीब आया और उसके इस एहसान पर, उसकी इस एहसान मंदी पर उसका शुक्र अदा करना चाहा कि मैं इससे पहले नहीं उड़ सकता था, अब मैंने उड़ना सीख लिया है। तो उस बैठे हुए शख्स ने उसे हाथ हिलाकर कहा कि ये खूबी तो आपके अंदर मौजूद थी, आप इसको पहचान नहीं पा रहे थे। मैंने तो सिर्फ आपको एक झटका देकर, एक मुश्किल में डालकर मैंने आपको इस तरफ लाने की कोशिश की है। ये तो सलाहियत जो उड़ने की है, ये तो आपके अंदर पहले से मौजूद थी। ये तो आप खुद ही उड़ सकते थे, लेकिन आप जिस माहौल में रह रहे थे उस माहौल ने आपको शाहीन से मुर्गी बना दिया था। लेकिन अब तू शाहीन है, इसमें मेरा कमाल नहीं है, इसमें कमाल तेरी अपनी खासियतों का है। हम अपने बच्चों के साथ कुछ ऐसा ही करते हैं। अल्लाह ताला हर बच्चे के अंदर खसूसियात रख देते हैं। अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर खूबियाँ रखी होती हैं,
صرف ہمیں ان بچوں کو، اس انسان کو جو اس کے اندر خوبیاں چھپی ہوتی ہیں، ان کو تھپکی دے کر، ان کو شاباشی دے کر، اس کی ہمت بڑھا کر، اس کو کسی سچویشن میں ڈال کر ان کی اس خوبیوں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو ان خوبیوں کی طرف، ان خوبیوں کو نکھارنے کا موقع فراہم کر دیں، اگر ہم اپنی نوجوان نسل کے اندر جو ان کے اندر خوبیاں ہیں ان کو نکھارنے کے اسباب پیدا کر دیں، تو ہماری جو نوجوان نسل ہے، ہمارے جو بچے ہیں، وہ شاہین بن سکتے ہیں۔ وہ چونکہ اس ماحول میں رہ رہے ہوتے ہیں، ہمارا ماحول ان کی خوبیوں کو دبا کر بیٹھا ہوتا ہے، ہمارے ماحول کی وجہ سے وہ اپنی خوبیوں کو نکھار نہیں پا رہے ہوتے ہیں، لہٰذا وہ ترقی نہیں کر سکتے، وہ بلندیوں پر نہیں اڑ سکتے، وہ اپنی جو زندگی ہے اس کے مستقبل کو بہتر نہیں بنا سکتے، کیونکہ ہم نے ان کو ماحول نہیں دیا ہوتا۔ کئی سو ایجادات کے مالک تھامس ایڈیسن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو سکول سے نکال دیا گیا ایک لیٹر دے کر کہ یہ بچہ ہمارے سکول میں پڑھنے کے قابل نہیں ہے۔ سکول سے دیا گیا لیٹر جب ماں نے کھولا اور اسے پڑھ کر یہ معلوم ہوا کہ اس کے بچے کو تو سکول سے اس وجہ سے نکال دیا گیا ہے کہ وہ سکول میں چلنے کے قابل نہیں ہے۔ تھامس ایڈیسن نے اپنی ماں سے پوچھا کہ یہ لیٹر کیا ہے اور مجھے کیوں سکول سے نکالا گیا ہے، تو اس کی ماں نے اس کو کہا کہ آپ کو سکول والوں نے اس لیے نکالا ہے، یہ کہہ کر نکالا ہے، اس لیٹر میں یہ لکھا ہے کہ آپ ہمارے سکول کے معیار سے بہت بلند معیار رکھنے والے بچے ہیں، آپ ہمارے سکول کے بچوں سے بہت زیادہ ذہنی صلاحیت رکھتے ہیں، لہٰذا ہم آپ کے بچے کی تعلیم کے اسباب پیدا نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا لیول آپ کے بچے کے لیول سے بہت کم ہے، لہٰذا آج سے میں آپ کو پڑھاؤں گی۔ اور بالآخر وہی بچہ جس کو سکول سے نکال دیا گیا تھا اس وجہ سے کہ وہ شرارتی ہے، وہ کام نہیں کرتا ہے، وہ کن ذہن ہے، وہی بچہ سینکڑوں ایجادات کا مجد بنا اور دنیا کو بتا دیا کہ میں کام کر سکتا ہوں۔ تھامس ایڈیسن کی ماں نے اس کو یہ یقین دلایا کہ تمہارے اندر خوبیاں ہیں، تم بہت ساری صلاحیتوں کے مالک ہو، اور اس تھامس ایڈیسن نے یہ ثابت کر دیا کہ واقعی اس کے اندر جو صلاحیتیں تھیں وہ ان کا مالک تھا۔ تو بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم اپنے بچوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کی کوشش کریں، ان کے اندر ایک جذبہ پیدا کرنے کی کوشش کریں، ان کو تھپکی دیں، ان کو شاباشی دیں، ان کی ہمت بڑھائیں، تو ہمارے بچے بھی دنیا میں ترقی کر سکتے ہیں۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیتیں دی ہیں ان کو وہ بروئے کار لا کر دنیا میں اپنا ایک مقام پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ تھپکی دینے والا کوئی بھی شخص ہو سکتا ہے، اس کا بھائی ہو سکتا ہے، اس کی بہن ہو سکتی ہے، اس کا کوئی گھر کا بڑا فرد ہو سکتا ہے، اس کی ماں ہو سکتی ہے، اور بالخصوص اس کے استاد ہو سکتے ہیں۔ استاد اس معاملے میں جتنا کردار ادا کر سکتا ہے شاید ہی کوئی دوسرا انسان اس کے اندر کردار ادا کر سکتا ہے۔ علامہ اقبال کو میر احسن جیسا استاد مل گیا تو وہ شاعر مشرق بن کر ابھرا، اس کے اندر جو صلاحیتیں تھیں ان کو میر حسن نے تھپکی دے کر ابھارا، ان کی صلاحیتوں کو نکھارا، تو بالآخر وہ علامہ اقبال ایک دنیا کا مانا ہوا شخص بن گیا، جس کو نہ صرف مسلم قوم اپنا ایک ہیرو مانتی ہے بلکہ دنیا میں اس کا نام مانا جاتا ہے، اور دنیا کی مختلف زبانوں کے اندر علامہ اقبال پر کتابیں لکھی گئی ہیں۔ یہ صرف کمال اس کے استاد کا تھا جس نے علامہ اقبال کی صلاحیتوں کو سمجھا اور ان کو نکھار دیا۔ اگر میر حسن جیسا استاد علامہ اقبال کو نہ ملتا تو پھر علامہ اقبال بھی اسی طریقے سے دنیا سے چلے جاتے
اپنی صلاحیتوں کو لے کر، اپنی خوبیوں کو لے کر، جس طرح اور بہت سے لوگ اپنی صلاحیتوں اور خوبیوں کو لے کر دنیا سے جا رہے ہیں اور ان کو نکھارنے والا ان کو کوئی نہیں ملا ہے۔ تو یہ کمال علامہ اقبال کے استاد کا تھا۔ اسی طریقے سے دنیا کے اندر تمام بچے ایڈیسن بھی ہیں، تمام بچے نیوٹن بھی ہیں، تمام بچوں کے اندر اقبال جیسی خوبیاں بھی ہیں، تمام بچوں کے اندر قائد اعظم جیسے لیڈرشپ بھی موجود ہے، صرف انہیں نکھارنے کی ضرورت ہے، صرف انہیں تھپکی دینے کی ضرورت ہے، صرف ان کی صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت ہے، صرف ان صلاحیتوں کو نکھار کر ان کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے اور ان کو حوصلہ دے کر ان کی ہمت افزائی کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ لوگ ایڈیسن بھی بن سکتے ہیں، علامہ اقبال بھی بن سکتے ہیں، نیوٹن بھی بن سکتے ہیں اور دنیا کے امیر ترین شخص بھی بن سکتے ہیں۔